तरह से बहुत ही ज़बरदस्त प्रोग्राम। अम्मा तो जिंदा होती तो मुझे कहती मोहम्मद मैं तेरे लिए नमाज तोड़ देता। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। गुड मॉर्निंग टू ऑल, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग, डेली व्लॉग विद दीन की बात। आज एक नया दिन और एक नई सुबह और एक नई एनर्जी के साथ इंशाल्लाह आज का डेली व्लॉग विद दीन की बात शूट करेंगे। मैंने नमाज़ पढ़ ली है और आज भी मैंने कल की तरह एक टी शर्ट पहन ली है इस तरह की। कल भी बहुत ज़्यादा धूप थी। आज 26 जनवरी है, रिपब्लिक डे है। आज मैं चूँकि दिल्ली में रहता हूँ तो दिल्ली में रहकर रिपब्लिक डे ना देखे मैंने आज तक नहीं देखा है। मैंने सिर्फ टीवी पे देखा है मेरी मम्मी ने, पापा ने तो और लोगों ने बहुत बार देखा, लेकिन मैं नहीं गया कभी। लेकिन आज संडे भी है, मौका भी है और रिपब्लिक डे को वैसे भी छुट्टी रहती है, तो आज मुझे लग रहा है काफ़ी ज़्यादा भीड़ होने वाली है, क्योंकि संडे है ना, तो बहुत ही लोग आने वाले हैं। मेरे मम्मी पापा ने काफ़ी बार देखा हुआ है, तो मैं सोच रहा हूँ कि आज मैं भी चला जाऊँ उनके साथ गाड़ी में, तो मैं भी देख लूँगा और माँ बाप का थोड़ा साथ मिल जाएगा। उनके साथ टाइम स्पेंड करना, ये इससे बड़ी नेमत दुनिया में हो नहीं सकती कि माँ बाप के साथ कुछ भी टाइम आपने गुजारा हो, गुजारने का मौका मिल जाए। ये आपकी खुशनसीबी है। ठीक है, आप माँ बाप से अजीम हस्ती किसी के लिए भी कुछ नहीं हो सकती है। कितना ही बड़ा कोई बुज़ुर्ग हो, कितना ही बड़ा कुछ हो, माँ बाप सबसे पहले। तो उनके साथ आज जाने का मौका मिल रहा है, और वो भी सब जब आप घूमने जा रहे हो, थोड़ा सा तफरीह करने जा रहे हो, तो और भी खुशी की बात है। आज जाएंगे और हमारे डेली व्लॉग विद दीन की बात बहुत अच्छे शूट हो रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। और आजकल जो किताब चल रही है ये किताब चल रही है आजकल मुताले में, पढ़ लेना आप अच्छे से कमेंट बॉक्स में बताएं कैसी किताब है, और किसी ने पढ़ी है तो वो भी बताएं उसका क्या तजुर्बा रहा है। इंसाइक्लोपीडिया ये किताब है, तो आज के लिए मुताले में चल रही है। तो बहुत शानदार किताब है, हिला के रख देती है किताब। जब इंसान इसको पढ़ता है ना, अगर किसी इंसान को अपने आप को अंदर से हिलाना है, शेक करना है अपने आप को, कहते हैं ना शेक करके कुछ चीज़ें पी जाती हैं तो फ़ायदा देती हैं। तो कभी कभी इंसान भी ना थोड़ा सा हैंग सा हो जाता है, तो उसको शेक करने के लिए कैसी किताब चाहिए। तो ये वो वाली किताब है जो इंसान को अंदर से झंझोड़ कर रख देती है। तो ये चल रही है, और ये किताब है, इसको मैं हरम से ही लेकर आया था। इसके अंदर अरबिक की वो दुआएं हैं जो कुरान और हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की हैं। तो ये सारी दुआएं हरम के अंदर इमाम हरम मांगते हैं। बहुत ही शानदार दुआओं का ये ज़ख़ीरा है अरबिक में पूरा। तो मैं ये लेकर आया, तो मैं पढ़ते रहता हूँ, दुआ पढ़ते रहता हूँ। इसलिए इससे कि वैसे तो मांगना आता है नहीं हम क्या ही मांग लेंगे, उर्दू में कुछ नहीं मांगना आता है 2-3 बातें कहते हैं, फिर सोचने लग जाते हैं यार क्या कहे। तो अल्लाह से अरबी में मांगा जाए तो मज़ा आ जाता है, क्योंकि अरबी जो है उसके महबूब की ज़बान है, राइट, कुरान की ज़बान है। तो इस तरह की चीज़ें रखी रहती है। तो चलते हैं इस व्लॉग में आगे। और दीन की बात 2-3 व्लॉग में ऐसा हो रहा है कि कभी कोई आ जाता है पीछे से, कभी कोई बात कर रहा है, तो थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो रहा है कि दीन की बात सुनते टाइम ना आप एकदम से फ्री होने चाहिए, एकदम बिल्कुल फ्री, कोई ना हो, ताकि आप अच्छे से सुनो, उस सबक को याद रखने की कोशिश करो और अल्लाह की तरफ ध्यान चला जाए। मतलब उस 6-7-8 मिनट की जो ऑडियो सुन रहे हो उस टाइम तक तो चला जाए कोशिश। लेकिन 2-3 व्लॉग में ऐसा हो रहा है कि ऐसी जगह सुन रहा हूँ कि बिज़ी हैं, किसी ने पीछे से गेट खोल दिया गाड़ी का, या कोई किसी ने आवाज़ दे दी, या कोई आ गया। कोशिश करूँगा कि इस तरह की चीज़ें ना हों और सुकून से सुनूँ चीज़, और ताकि आपको भी फ़ायदा हो और ज़ाहिर सी बात है मेरा भी फ़ायदा हो। चलते हैं और मिलते हैं गाड़ी में। मम्मी पापा सब रेडी हो गए हैं, तो देखते हैं कौन कौन जा रहा है। और मैं तो जा ही रहा हूँ उनको लेकर ठीक है, मिलते हैं गाड़ी में। पहुँच गए हैं 26 जनवरी देखने। मेहदियान दरियागंज जा रहे थे, दिल्ली गेट, बट वहाँ नहीं जाने दे रहे थे विदाउट पास। पास था नहीं, और पास लेना पड़ता है 26 जनवरी का। क्या अंदर कर लूँ? मेहदियान दरियागंज पहुंच गए हैं। गाड़ी हमने मेहदियान में पार्क कर दी है। गाड़ी का बड़ा मसला रहता है कि कहाँ खड़ी करनी है, पार्क सब बंद कर दी, पार्किंग भी मतलब क्लोज़ हो जाती है, कहीं रोड पे गाड़ी आप खड़ी नहीं कर सकते। तो मेहदियान में कब्रिस्तान है, वहीं अंदर जाके पापा के जानने वाले मिल गए, वहाँ पे गाड़ी खड़ी कर दी। फ़िलहाल हम तुर्कमान गेट पर हैं और धूप अच्छी खासी निकल रही है। हर जगह अच्छा वाला पहरावा है, क्योंकि 26 जनवरी है, और 26 जनवरी सबसे पहली बार 1930
26 जनवरी को हमने पूरी कंप्लीट फ्रीडम की मांग रखी थी, इसलिए 26 जनवरी को हुई। फिर हमने लास्ट में अपने कानून को भी स्थापित किया और अपने कानून को भी लागू किया। तो 26 जनवरी को काफ़ी यादें हैं, फ्रीडम के तौर पर इसको सेलिब्रेट किया जाता है। तो हर जगह आज देशभक्ति के गीत चल रहे हैं और जोश है, जुनून है। परेड निकलती है 11 बजे के आसपास जाकर, तो 7:30 बजे जो कहीं पे भी दिल्ली में आप रहते हैं तो आप आ जाओ। और 23 जनवरी से पहले आपको पास लेना पड़ता है, ऑनलाइन मिल जाता है। और अगर आपके पास पास है तो आप जो परेड्स निकलती हैं मिलिट्री वालों की सबकी, तो आप बहुत क्लोज जाके देख सकते हो, अदरवाइज़ आप नॉर्मल पब्लिक के साथ दूर से देखते हो। बहुत ज़्यादा भूख लग रही है तो पहले हमने सोचा नाश्ता कर लें, ब्रेकफास्ट कर लें। और अभी 9:10 हो रही है, तो 10 बजे के बाद जाके पीरियड्स शुरू होंगी, वो सारी चीज़ें शुरू होंगी। तो हमने सोचा उससे पहले खाना खा लें। तो फ़िलहाल मैं आ गया हूँ जामा मस्जिद दिल्ली 6, जो यहाँ की सबसे ज़बरदस्त जगह मानी जाती है और कह सकते हो आपके सेंटर है ये दिल्ली के। हालांकि यहाँ जो सबसे बड़ी चीज़ है जिसकी वजह से ये बहुत ही फेमस है दिल्ली 6, अगर आप यहाँ पे नहीं आए तो आप ये नहीं कह सकते कि मैंने दिल्ली घूमा है। तो ये वो जगह है, आप देखो ये है वो जगह जामा मस्जिद। ये जामा मस्जिद है खूबसूरत, जिसकी वजह से दिल्ली 6 की पूरी दुनिया के अंदर लोग जानते हैं यहाँ पर, क्योंकि हमेशा यहाँ पर फॉरेनर्स आपको मिलेंगे घूमते हुए। आज तो सन्नाटा है सड़कों पर, पूरी मार्केट भी बंद है। तो देखते हैं कहाँ पे कोई मिलेगा खाना पीने का जुगाड़, तो खाएंगे। सब लोग खरामा जा रहे हैं 26 जनवरी देखने, लेकिन हम जा रहे हैं उल्टी साइड खाना खाने। देखो ये जगह ऐसी है जहाँ पैर रखने की जगह नहीं रहती है, आदमी से टकराता है। लेकिन आज देखें सब घरों में सो रहे हैं, और जो बेचारे कुछ लोग बाहर से आए हुए हैं या यहाँ के भी कुछ लोग देखना चाहते हैं 26 जनवरी, वो जा रहे हैं 26 जनवरी देखने। आज के डेली व्लॉग विद दीन की बात में हमने जामा मस्जिद भी दिखा रहे हैं और आपको दिल्ली 6 भी दिखा रहे हैं और 26 जनवरी भी दिखा रहे हैं। तो आज का डेली व्लॉग काफ़ी बड़ा ना हो जाए, यहाँ से थोड़ा सा और करीब से दिख रहा है। देखो जामा मस्जिद, देखो ये है वो शानदार जामा मस्जिद, तारीख़ी मस्जिद, हिस्टोरिकल मॉस्क, जिसको पूरी दुनिया देखने आती है। मैं फ़िलहाल खड़ा हूँ जामा मस्जिद के सामने, और ये इसका जो गेट नंबर 1 है वो बाबा अब्दुल्ला गेट नंबर 1 देखो सामने दिख रहा है, ये दिख रहा है सामने। और यहाँ पर देखो क्या लिखा हुआ है, मैं दिखा देता हूँ, आई लव जामा मस्जिद लिखा हुआ है, आई लव जामा मस्जिद। अल्हम्दुलिल्लाह करीम होटल में खाना खा आ गए हैं, काफ़ी नहारी और पाया खाए। करीम होटल काफ़ी फेमस और काफ़ी बेहतरीन और शानदार होटल है, जामा मस्जिद के बिल्कुल सामने, मटिया महल की साइड जब जाते 26 जनवरी देखने अब आ गए हैं, और देशभक्ति के गीत चल रहे हैं। और इस तरह से यहाँ पर सब बैठे हुए हैं, इस तरह से पब्लिक बैठी हुई है, वेट कर रही है पेरेंट्स कब निकलेंगे और कब सारी चीज़ें होंगी। सब कुछ बंद है, पूरी मार्केटें बंद हैं, होटल्स बंद हैं। करीम होटल इसलिए ओपन था कि अंदर है वो। मैं फर्स्ट टाइम देख रहा हूँ 26 जनवरी, लेकिन नेक्स्ट टाइम से और तैयारी के साथ आएंगे, क्योंकि इस बार कुछ चीज़ें पता चल गई हैं। क्योंकि मैं मम्मी पापा तो काफ़ी बार आ गए, लेकिन मैं फर्स्ट टाइम आ रहा हूँ। भाई देखो इस तरह से पूरे रास्ते जो है, ये हम फ़िलहाल खड़े हैं जामा मस्जिद के सामने, और इस तरह से पूरा रास्ता, ये वो रास्ता है जहाँ पर पैर रखने की जगह नहीं होती, पूरा फ्री कर रखा है।
ठीक है। इधर इंडिया गेट एक साइड, दिल्ली गेट और इंडिया गेट इस साइड से आएंगी परेड और इस साइड चली जाएगी रेड फोर्ट की तरफ इस साइड, और उस वाले रास्ते पे कुछ नहीं होगा, वो वापस नहीं आते, बस उधर चले जाते हैं और ख़त्म हो जाती है। तो अभी हमारे पास पास नहीं था तो इसलिए दिक्कत हो रही है। पास नेक्स्ट टाइम पास लेकर आएंगे तो और इंडिया गेट पे जाके देखेंगे क्लोज हो गए। अभी तो स्टार्ट नहीं हुई, टाइम हो गया है 10:12, अभी तक कोई स्टार्ट नहीं हुआ। तो इस साल स्टार्टिंग का टाइम भी पता चल जाएगा एग्जैक्ट कि किस टाइम से स्टार्ट हो रही 26 जनवरी की परेड्स निकलनी। मैं आ गया हूँ परेड्स देखकर। 26 जनवरी फर्स्ट टाइम मैंने देखी, और मैंने जहाँ से आज की 26 जनवरी देखी है वो जगह है गोलचा जाम मस्जिद दरियागंज। उस लोकेशन से मैंने देखा। मतलब सुबह 7:30 बजे घर से निकल गए थे। सुबह 7:30 बजे घर से निकलना एकदम रॉन्ग डिसीजन रहा, क्योंकि हमारे पास नहीं था। और अगर आपके पास नहीं है ना, फिर आपको मतलब खड़े होकर देखनी पड़ेगी, वो भी कहाँ जगह मिले, कैसी जगह मिले, वो भी नहीं पता आपको, राइट। तो 4, 5, 6 घंटा आप नहीं खड़े रह सकते, क्योंकि 11 बजे स्टार्ट होता है वो जो फंक्शन होता है 26 जनवरी का 11 बजे। अब 11 बजे जब स्टार्ट हो रहा है तो अब इंडिया गेट से निकलता है, हमारे सारे परेड जो है इंडिया गेट से निकलती हैं, तो वो जाती हैं सीधी रेड फोर्ट लाल किला। तो इन दोनों के बीच में मुझे लग रहा है 10 किलोमीटर का तो डिस्टेंस है, 10-12 किलोमीटर का। तो अगर जो बंदा इंडिया गेट पे है तो इसका मतलब है कि वो अच्छी परेड देख रहा है, वो शानदार वाली चीज़ देख रहा है। रियल में जो 26 जनवरी है वो वहीं मनाई जाती है, इंडिया गेट पे ही, और वहीं पर ही प्राइम मिनिस्टर होते हैं, वहीं पर ही प्रेसिडेंट होते हैं, वहीं पर ही जो चीफ गेस्ट होता है। इस साल जो चीफ गेस्ट थे वो हैं इंडोनेशिया के, पता नहीं क्या नाम याद नहीं रहा। इंडोनेशिया के एक पॉलिटिशियन है, वो इस साल के चीफ गेस्ट रहे। तो हर साल कोई नया चीफ गेस्ट रहता है। तो 26 जनवरी ठीक है, हम लोग सेलिब्रेशन करते हैं भाई, ज़बरदस्त चीज़ है, लेकिन पास लेके जाएंगे तो ज़बरदस्त है, अदरवाइज़ तो वो बहुत इतनी अच्छी चीज़ को भी आप अच्छे से एंजॉय नहीं कर पाएंगे और सेलिब्रेट नहीं कर पाएंगे अगर आपके पास नहीं है और पहले से आप नहीं आते हैं। तो मैं जा रहा हूँ घर, और मैं चाह रहा हूँ कि घर जाते हुए क्यों ना दीन की बात सुन ली जाए। आज की दीन की बात स्टार्ट करते हैं, डेली व्लॉग विद दीन की बात में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तुम सब बच्चे बैठे हो, वालिदैन को अपनी जन्नत बना लो, माँ बाप को अपनी जन्नत बना लो, उनकी दुआ ले लो। मेरे नबी ने फरमाया काश मेरी माँ जिंदा होती। माँ का खास तौर पर मेंशन किया, मेरी माँ क्यों कि बाप को तो देखा ही नहीं और माँ को देखा है 6 साल। मेरी माँ जिंदा होती और मैं ईशा की नमाज के मुसल्ले पे खड़ा होता और मेरे घर से मेरी माँ कहती मोहम्मद, तो मैं माँ के लिए नमाज तोड़ देता। मेरा नबी कह रहा है। और जब आप हज पे तशरीफ ले गए और अबवा के मैदान से गुजरे जहां मेरे नबी के वालदा का इंतकाल हुआ था, इस बात को 57 साल गुजर चुके हैं। 6 बरस की उम्र में मदीना से निकले 3 अफराद, मेरे नबी की माँ, मेरे नबी के वालिद की बांदी उम्मे ऐमन, वो भी माँ हैं, उन्होंने भी दूध पिलाया था मेरे नबी को। 2 माएँ हैं, एक दूध पिलाने वाली, एक पैदा करने वाली, और एक मेरे नबी हैं। जब अबवा के पहाड़ों में पहुंचे तो अचानक हार्ट अटैक से हजरत आमना 25 साल की उम्र में इंतकाल फरमा गई। और मेरे नबी ने इतना उसका गम लिया, 6 साल का बच्चा। मैं सन 2000 में वहां गया था, मेरे आंसू नहीं रुकने को आ रहे थे कि कहां मेरे नबी की मां को अल्लाह ने उठाया। न कोई आसरा, न कोई सहारा, न कोई रिश्ता, न कोई झोली, न कोई छांव, ऐसे तन्हा यतीम कर। जब उनको पत्थरों में दबा के नीचे उतरे, उम्मे ऐमन को से हाथ छुड़ाकर भागे और ऊपर पहाड़ी पे चढ़ गए। जब उम्मे ऐमन पीछे गई तो उम्मे ऐमन ने क्या देखा कि अबवा के पहाड़ भी रो रहे होंगे, अब मां की कब्र को चिमट के ऐसे ऊपर लेटे हुए थे, कब्र को पकड़ा हुआ था, ऊपर लेटे हुए थे। जब उम्मे ऐमन करीब आई तो सुना आप कह रहे थे अम्मा जी आपको तो पता था
آپ کے سوا میرا کوئی نہ تھا، آپ مجھے چھوڑ کے کہاں چلی گئی، کیوں چلی گئی؟ 6 سال کا بچہ پہلی موت دیکھ رہا ہے تو ان کو سمجھ میں نہیں آ رہا کہ میری ماں کے ساتھ ہوا کیا ہے۔ ام ایمن نے اٹھانا چاہا، آپ نے اٹھنے سے انکار کر دیا۔ اس صدمے کو سینے میں لیے ہوئے 57 سال کے بعد، 7ویں دن بندہ رو نہیں سکتا، رونا نہیں چاہے تو رونا نہیں آمدا، 57 سال کے بعد آپ اس وادی سے گزرے، اپنے اونٹنی کو ماں کی قبر کی طرف موڑ دیا، اور ان پلرز کو 3 گنا کرو تو وہ پہاڑ بنتا ہے، چھوٹی پہاڑی تھی، اونٹنی کو نیچے بٹھایا، اوپر پہاڑ پر گئے، اور یہ مجھے دیکھو، یوں آپ نے گھٹنے کھڑے کیے ماں کی قبر کے سرانے، اور یہ ہاتھ یہاں رکھے، اور پھر سر دیا اپنے گھٹنوں میں یوں، پھر رونا شروع کیا، اتنا روئے، اپریل کا مہینہ تھا، دھوپ سر پہ پڑ رہی تھی، ہم تو ٹھنڈی دھوپ میں بیٹھے ہیں، شدید دھوپ میں بیٹھے تھے، اور اس کنڈیشن میں یہ بچوں کا سٹائل ہوتا ہے، جب لمبا رونا ہو تو وہ یوں بیٹھتے ہیں سر اندر دے کر، اتنا روئے کہ آپ کی داڑھی ساری آنسوں سے بھر گئی، سینہ تر ہو گیا، احرام تر ہو گیا، اور کئی گھنٹے بیٹھ کے روتے رہے۔ 2 جہان کے سردار ہو کر تمنا کر رہے ہیں، کاش اماں تو زندہ ہوتی، تو مجھے کہتی محمد میں تیرے لیے نماز توڑ دیتا۔ اور میرے نبی نے، یہ بچیاں غور سے سنو، میرے نبی سے پوچھا گیا یا رسول اللہ قیامت کب آئے گی؟ آپ نے فرمایا یہ تو اللہ کو پتا ہے۔ میں نے کہا یا رسول اللہ کوئی نشانی بتا دیں، تو آپ نے فرمایا جب بچیاں ماؤں کو ذلیل کریں گی تو قیامت آ جائے، جب بیٹیاں ماؤں کے ساتھ بدتمیزی کریں گی اور ماؤں کو ذلیل کریں گی تو قیامت آ جائے گی۔ ایک ماں بیٹی کو میں بھول نہیں سکتا، ماں کے موٹے موٹے آنسو گر رہے تھے، اور بیٹی ماں سے کہہ رہی تھی بھوک نہیں، ہماری اپنی وہ پنجابی زبان، بھوک نہیں، اوہ ہوئے ہوئے ہوئے، یہ تو ہم نوکر کو کہتے ہوئے ڈرتے ہیں، وہ ماں سے کہہ رہی تھی بھوک نہیں، یعنی بکواس نہ کر، روا کے چپ، صرف آنسو اس کے گر رہے تھے ایسے۔ شاید وہ یاد کر رہی تھی کہ 9 مہینے کیسے اس کو میں نے پیٹ میں پالا، جنتے ہوئے کتنی تکلیفوں سے گزری، اور اس کو دودھ پلاتے ہوئے کتنی راتیں میں نے کاٹ کاٹ کے گزاری، اور اس کے پیشاب دھوتے ہوئے کتنی دفعہ میں سردی میں ٹھٹھری، اور آج یہ مجھے کہہ رہی ہے بھوک نہیں۔ اس لیے میرے نبی نے فرمایا جس نے ماں باپ کو دکھ دیا، سنو غور سے بچوں سارے سنو، جس نے ماں باپ کو دکھ دیا اس پہ اللہ کی لعنت، اس پہ فرشتوں کی لعنت، اس پہ زمین آسمان کی لعنت، نہ ان کی نماز قبول ہے، نہ روزہ قبول ہے، نہ صدقہ قبول ہے۔ میرے نبی کی زندگی کا دوسرا روپ حقوق العباد، نماز حقوق اللہ میں آ جاتی ہے، میں حقوق العباد کی تھوڑی سی وضاحت کر رہا ہوں۔ ماں باپ زندہ ہیں تو دعا لے لو، والدین سے کہتا ہوں بچوں کو عزت دو، جہاں اولاد ماں باپ کے حقوق ہیں وہاں اولاد کے حقوق ہیں، اولاد کو عزت دو، اولاد کو عزت دو، اولاد کو عزت دو۔ بہت سی اولاد کی نافرمانی کا ذریعہ ماں باپ بن رہے ہیں، سختی کر کے، زبردستی کر کے، اور ٹھونس کر چیزیں نوکروں کی طرح سلوک کر کے۔ میرے نبی کے گھر میں جب بیٹی فاطمہ ملنے کے لیے آتی تھی تو میرے نبی بیٹھے نہیں رہتے تھے، یا اب چیئر پہ بیٹھے ہوئے بی بی فاطمہ آ گئی، اب زمین پہ بیٹھے ہوئے ہیں بیٹی آ گئی، اب چارپائی پہ لیٹے ہوئے ہیں بیٹی آ گئی۔ میرے نبی کیا کرتے تھے؟ کھڑے ہو جاتے تھے، کھڑے ہو جاتے، ایک دم کھڑے ہو جاتے تھے، اور پھر کھڑے نہیں رہتے تھے، تیزی سے آگے بڑھتے تھے اور حضرت فاطمہ کا ہاتھ پکڑ لیتے تھے۔ یہ والدین غور سے سنو، حضرت فاطمہ کا ہاتھ پکڑ لیتے تھے، اور ہاتھ پکڑ کے مجھے دیکھو یوں بوسہ لیتے تھے، بیٹی کا بوسہ لیتے تھے، پھر ہاتھ چھوڑتے نہیں تھے، ہاتھ پکڑے پکڑے لاتے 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 ان کو چارپائی پر پہلے بٹھاتے تھے پھر خود بیٹھتے تھے۔ یہ باپ اور رسول ہو کر بیٹی کو یہ عزت دیتے تھے۔ پھر وہ جنت کی عورتوں کی سردار بنی، پھر وہ جنت کے سرداروں کی ماں بنی، پھر وہ اللہ کے شیر کی زوجہ بنی۔
تو والدین سے کہتا ہوں کہ اپنے بچوں کو عزت دو، عزت دو، عزت دو، عزت دو۔ پھر آپ سے زندگی کے بڑے فیصلے ہیں شادی، آپ لوگ اکٹھے پڑھتے ہو لڑکے لڑکیاں، اپنی شادی کے فیصلے خود نہ کرو، اپنے ماں باپ کے حوالے کرو، اس میں شرافت بھی ہے، اس میں برکت بھی ہے، اس میں رحمت بھی ہے، اور اس میں والدین کی دعائیں بھی ہیں۔ کورٹ میرج کو ہوا نہ دو، بوائے فرینڈ گرل فرینڈ کلچر ہمارا نہیں ہے، میرے نبی کے طریقے میں مرد اور عورت کا صرف نکاح سے تعلق ہے، اس کے علاوہ سب جہنم کی آگ ہے۔ اور والدین سے کہتا ہوں کہ اپنے بچوں سے پوچھ کے رشتے کرو، زبردستی مت کرو، میرا معاشرہ بہت سنگین قسم کے جرم کا شکار ہے، بچوں پہ مسلط کر دیتے ہیں، ایتھے ہی کرنی ہے، ایسے جٹاں چی کرنی ہے، بٹاں چی کرنی، پتہ نہیں آئے کتوں جٹ بٹ، چلو تم ناراض نہ ہو، راجپوتاں چی کرنی، میں راجپوت ہوں، میں اپنی قوم کو بھی رگڑ دیتا ہوں، راجپوتاں چی کرنی، اگاں کرنی ہی کوئی نہیں۔ یہ ظلم و ستم اولاد پہ مت کرو، اپنی بچی سے پوچھو، اگر بیٹی ہاں کرے تو پھر قدم اٹھاؤ، اگر بیٹی کہتے ہیں میں نہیں کرنا چاہتی تو وہ نافرمان نہیں ہے، اللہ کے واسطے میری سنو، صرف تم نہیں سن رہے، اس کیمرے سے لاکھوں کروڑوں لوگ سن رہے ہیں۔ اگر بیٹا یوں کہہ دے کہ ابا میں نے یہاں شادی نہیں کرنی، میرا جی نہیں چاہتا ہے، تو وہ بیٹا نافرمان نہیں ہے، فرما بردار ہے، اس نے شریعت کا حق استعمال کیا ہے۔ اب ایسا ظلم مت کرو کہ نہیں اتھے ہی کرنی ہے، اتنے گھروں نکل جائے۔ زندگی تم نے تو نہیں گزارنی، زندگی تو بچے نے گزارنی، میں قربان جاؤں۔ ایک حدیث سنو پہلے، پھر اگلی بات سنا تو ما تزوجت وما زوجت الا بوحی من السماء نزل به جبریل۔ لوگو سنو، میں نے جہاں شادی کی، میں نے جہاں بیٹی کی شادی کی، پہلے آسمان سے جبریل فرشتہ اللہ کا حکم لے کر آیا، پھر میں نے قدم اٹھایا۔ سمجھ گئے میری یہ بات سمجھ گئے سارے؟ اب اگلی سنو، حضرت علی فاطمہ کا رشتہ لینے آ گئے، اور جبریل ان سے پہلے آ گئے کہ یا رسول اللہ فاطمہ علی کے لیے ہے۔ باپ محمد مصطفیٰ جیسا ہے، رشتہ مانگنے والا علی جیسا ہے، اور بیٹی فاطمہ جیسی ہے، اور آپ پوچھتے ہیں علی کیسے آئے؟ وہ شرم کی وجہ سے کچھ کہہ نہ سکے، چپ۔ آپ کو تو پتا تھا، آپ نے فرمایا فاطمہ کے رشتے کے لیے آئے ہو؟ کہ جی۔ تو جبریل تنال بیٹھا ہے کہ یا رسول اللہ اتھے ہی کرنا ہے، آپ نے ہاں نہیں کی، آپ نے کہا انشاءاللہ، اور یہ کہہ کر اٹھ گئے۔ انشاءاللہ نبی کا ہاں ہی ہوتا ہے، لیکن جبریل کے آنے کے باوجود اور اللہ کے کہنے کے باوجود میرے نبی کو بھی پتا ہے کہ یہ رشتہ یہاں کاتب تقدیر نے لکھ دیا ہے، لیکن امت کو سبق سکھانے کے لیے آپ گھر تشریف لے گئے۔ بیٹی فاطمہ کہ جی یا رسول اللہ، کہ علی کا رشتہ آیا ہے، میں ہاں کر دوں؟ سبحان اللہ۔ میں اپنے دیہاتی بچیوں پہ مجھے رونا آ گیا کہ جنہیں پتہ ہی نہیں ہوتا سانو کہیں دنال بندے پہ جانور ہے یا انسان ہے۔ علی جیسا داماد، چلو علی کو چھوڑو، فاطمہ کو چھوڑو، جبریل آیا بیٹھا ہے، جبریل آیا بیٹھا ہے، اس کے بعد فاطمہ سے پوچھنے کی کیا بات ہے؟ جبریل آ کر کہہ رہا یا رسول اللہ، اللہ کہہ رہا ہے فاطمہ علی کے لیے ہے اور علی فاطمہ کے لیے ہے، اور پھر آپ کہتے ہیں بیٹی فاطمہ ہاں کر دو۔ ہماری تو آج کی بیٹیاں انکار نہیں کرتی، چپ کر کے گاؤں ماج طرح بن چھڑ دن کلے نال۔ کوئی ان کے اندر کے جذبات کو سننے والا کوئی نہیں ہوتا، اپنی انانیت پر یہ فیصلے کرتے ہیں، اور میرا نبی کہہ رہا بیٹی ہاں کر دو۔ سبحان اللہ۔ آپ کا کیا خیال ہے، فاطمہ نے انکار کرنا تھا؟ یہ تو یہ بیٹیاں نہیں انکار کرتی تو فاطمہ نے کہاں کرنا تھا؟ لیکن یہ سبق دینا تھا ان والدین کو جو نادانی میں نادانی کے فیصلے کر کے اولاد کو ہمیشہ ایک ٹھنڈی آگ میں دھکا دے دیتے ہیں۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے جب ہاں کی، پھر آپ باہر نکلے۔ اچھا مزے کا واقعہ ہوا، حضرت علی اٹھ کے باہر نکلے
تو صحابہ باہر کھڑے انتظار کر رہے تھے کہ کیا ہوا. حضرت علی کو بھیجنے والے تھے عبد الرحمن بن عوف. پہلے ابو بکر گئے تو آپ نے انکار کر دیا. عمر گئے رشتہ مانگا, آپ نے انکار کر دیا. عبد الرحمن بن عوف نے علی سے کہا آپ جائیں, آپ کا رشتہ رد نہیں ہوگا. کہنے لگے میرا تو ذاتی گھر بھی کوئی نہیں, مجھے کہاں سے رشتہ ملے گا, میں تو بالکل غریب ہوں. کہ نہیں تم جاؤ. تو واپس آتے انہوں نے عبد الرحمن بن عوف پہ چڑھائی کر دی. وہ کیا ہے نا, تو میں نے گلے آئی, انکار ہو گیا. تو صحابہ نے پوچھا کیا ہوا, کہا کچھ کہا ہی نہیں, چپ کر کے اٹھ گئے. تو عبد الرحمن بن عوف کہنے لگے کچھ بولے صحیح, کہ بس اتنا کہا انشاءاللہ. کہا تو مبارک ہو, نبی کہا انشاءاللہ ہاں ہوتا ہے. کہا اچھا تو اتنا میں آپ باہر تشریف لے. کہا علی, کہا جی, کہا لو بلاؤ, لوگوں کو بلاؤ. ساری مسجد بھر گئی, آپ کی ساری مسجد فل ہو گئی. آپ ممبر پہ کھڑے ہوئے, علی کو سامنے بٹھایا. کہا لوگوں, یہ جبریل میرے پاس اللہ کا پیغام لائے ہیں کہ میں فاطمہ بنت محمد کا نکاح علی بن ابی طالب کے ساتھ کر دوں. پھر آپ نے خطبہ پڑھا اور کہا کہ علی, ہائے ہائے ہائے, میں نے فاطمہ بنت محمد کو 400 درہم مہر کے عوض تیرے نکاح میں دیا, تو نے قبول کیا؟ حضرت علی نے زور سے نعرہ لگایا میں نے قبول کیا, اور سجدے میں چلے گئے. اللہ کا شکر کا سجدہ ادا کیا. پھر میرے نبی نے وہیں سارے مجمع کو شہد کا شربت پلایا اور تازہ کھجوریں کھلائیں. اور پھر جب رخصتی ہوئی تو آپ نے حضرت علی سے فرمایا کہ آپ آ کے لے جاؤ. پھر آپ نے حضرت ام سلمہ, حضرت حفصہ اور جناب حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان تینوں کو بلا کر فرمایا تمہیں پتہ ہے نا مجھے فاطمہ سے کتنا پیار ہے, تو تم فاطمہ کو دلہن بناؤ, اس کی تیاری. مجھے ابھی میرے ایک اسٹوڈنٹ کا میل آیا. میل میں وہ لکھ رہا ہے کہ راز سر میں 2 سال سے ایک جاب کے اندر سٹک ہو گیا, تیاری کرواؤ, اسے دلہن بناؤ. تو ان تینوں نے حضرت فاطمہ کو دلہن بنایا. پھر آپ نے حضرت علی کو پیغام بھجوایا, وہ تشریف لائے, اپنی اونٹنی لے کر آئے. حضرت عقیل ساتھ ہے, سلمان فارسی ساتھ ہے, اور دروازے پر اونٹنی بٹھائی. آپ علی کو اندر لے گئے اور یوں فاطمہ کا ہاتھ پکڑ کے علی کے ہاتھ میں دے کر فرمایا علی تمہیں نبی کی بیٹی مبارک. سبحان اللہ. پھر آپ نے کہا میری بیٹی فاطمہ, مجھے اپنے خاندان میں جو سب سے زیادہ محبوب تھا میں نے تیرا ہاتھ اس کے ہاتھ میں دے دیا ہے. والدین سے کہتا ہوں اپنے نبی کی زندگی پڑھو. میرا درد ہے کہ ہماری ثقافت میں اسلام داخل نہیں ہوا, ہمارے عبادت میں اسلام آ گیا. بہت سارا مجمع مرد عورتوں کا نمازی ہے, حاجی ہے, عمرے کرتے ہیں, لیکن ثقافت میں نبوت کی جھلک دکھائی دے, ثقافت میں اللہ کا نبی دکھائی دے, وہ نہیں ہے. زندگی بیت گئی اس انتظار میں, مدت سے لگ رہی تھی لب بام ٹک ٹکی, تھک تھک کے گر گئی نگہ انتظار آج, پتہ نہیں کب صبح ہوگی. چلو کہتے تو جائیں مجھے ہے اگرچہ بت ہیں جماعت کی آستینوں میں, مجھے ہے حکم اذان لا الہ الا اللہ. والدین کے ذمہ ہے اولاد کو خواہش میں ان کا احترام کرنا کہ زندگی انہوں نے گزارنی ہے, اور نگہ انتظار آج, پتہ نہیں کب صبح ہوگی. چلو کہتے تو جائیں مجھے ہے اگرچہ بت ہیں جماعت کی آستینوں میں, مجھے ہے حکم اذان لا الہ الا اللہ. والدین کے ذمہ ہے اولاد کو عزت دینا, ان کے سب سے بڑی خواہش میں ان کا احترام کرنا کہ زندگی انہوں نے گزارنی ہے, اور آپ کے ذمہ ہے والدین کے آگے سر جھکا دینا. اللہ کے واسطے کورٹ میرجز اور خفیہ شادیاں یہ نہ ہماری ثقافت ہے نہ یہ انسانیت ہے. ہمیشہ دکھ دردوں میں زندگی گزرتی ہے کہ اصل زندگی تو موت کے بعد آنے والی ہے. تو والدین پڑھیں شریعت کو, اولاد بھی پڑھے اپنے نبی کی زندگی کو. ایک شخص حضرت عمر کے پاس آیا ایک بیٹے کو لے کر, کہا امیر المومنین یہ میرا بیٹا بڑا نافرمان ہے اور مجھے بہت تنگ کرتا ہے. حضرت عمر کے پاس لاٹھی ہوتی تو انہوں نے یوں اٹھائی. وہ کہنے کا حضور معافی دے جے, ایک میری گل سن لو. آپ نے فرمایا کیا؟ کہنے لگا ماں پیو دے بڑے حق ہیں, بالکل ٹھیک ہے, پر کوئی ساڈا حق بھی ہے ماں پیو تے؟ آپ نے کہا ہاں. ہاں. کہنے لگے ذرا وہ بتا دیں. کہا پہلا حق ہے اچھی ماں تلاش کرے, نیک عورت تلاش کرے. دوسرا حق یہ ہے نام اچھا رکھے. تیسرا حق یہ ہے اس کو قرآن کی معافی دے جے, ایک میری گل سن لو. آپ نے فرمایا کیا؟
کہنے لگا ماں پیو دے بڑے حق ہیں، بالکل ٹھیک ہے، پر کوئی ساڈا حق بھی ہے ماں پیو تے؟ آپ نے کہا ہاں۔ ہاں، کہنے لگے ذرا وہ بتا دیں۔ کہا پہلا حق ہے اچھی ماں تلاش کرے، نیک عورت تلاش کرے۔ دوسرا حق یہ ہے نام اچھا رکھے۔ تیسرا حق یہ ہے اس کو قرآن کی تعلیم دے۔ الحمدللہ، سبحان اللہ، آج کی دین کی بات بہت ہی شاندار اور ایک ایسے امپورٹنٹ ایشو پہ بات ہے جو آج کل بہت زیادہ ہو رہا ہے، اور وہ ہے اپنی پسند کی شادی کے چکر میں۔ اسلام نے تو منع نہیں کیا اپنی پسند کی شادی کے لیے، لیکن وہ ماں باپ کو جو لات مارتے ہیں نا، یا ماں باپ کو بیوقوف سمجھتے ہیں، وہ بہت خطرناک ہو رہا ہے۔ مطلب اپنے آپ میں وہ چیز یوں کہہ لیں کہ ڈائریکٹ اپنا دوزخ کا ٹکٹ خرید رہے ہیں لوگ دنیا کے اندر ہی۔ مطلب ان کو قیامت کا بھی انتظار نہیں ہے، وہ دنیا سے ہی فکس کر کے جانا چاہتے ہیں اپنی دوزخ۔ تو آپ کا لاکھ جی کر رہا ہے کسی سے شادی کرنے کا، لڑکی ہو لڑکا ہو، لیکن آپ نہ کریں، یہ زیادہ بیٹر ہے بمقابلے اس کے کہ آپ نافرمانی کر کے ماں باپ کو لات مار کے اس سے شادی کر لیں۔ آج کے سبق میں مجھے سب سے امپورٹنٹ بات یہی لگی ہے کہ بھائی ماں باپ زندہ ہیں، ان سے دعا کرا لیں، ان کی دعا لے لیں، ان کو خوش کر دیں۔ اگر ماں باپ خوش ہو کے چلے گئے آپ سے، تو پھر تو جنت آپ کی پکی ہے۔ اگر ماں باپ آپ سے دکھی ہیں اور ماں باپ کو ناراض کر دیا، پھر تو بہت دقت آنے والی ہے۔ تو آج کا جو سبق ہوا، آج کی جو دین کی بات ہوئی، ڈیلی ولاگ ود دین کی بات میں کون سا پارٹ آپ کو سب سے امپورٹنٹ لگا وہ بتا سکتے ہیں، اور آج کی دین کی بات پوری کیسی لگی وہ بتا سکتے ہیں۔ اور ہماری ولاگ سیریز الحمدللہ اچھی چل رہی ہے، ڈیلی ولاگ ود دین کی بات۔ آج 26 جنوری بھی ایڈ ہو گئی ہے اس ولاگ کے اندر، آپ وہ بھی بتا سکتے ہیں آپ نے 26 جنوری دیکھی ہے یا نہیں دیکھی ہے، یا دیکھی ہے تو کب دیکھی ہے، اس ٹائم کیسے رول تھا، اگر کسی نے بہت پہلے دیکھی ہے تو اپنا ایکسپیرینس بتا سکتے ہیں۔ میں نے فرسٹ ٹائم دیکھی ہے، دلی میں رہتا ہوں لیکن میں نے فرسٹ ٹائم دیکھی ہے 26 جنوری۔ ممی پاپا کے ساتھ گیا تو اس نیت سے کہ ان کے ساتھ جاؤں گا، تو ان کے ساتھ جانا، ماں باپ کے ساتھ بیٹھنا، ماں باپ کو دیکھنا نیکی ہے۔ جو انسان اپنے ماں باپ کو پیاری نظر سے دیکھ رہا ہے اس کو ثواب مل رہا ہے۔ تو ماں باپ کے ساتھ ٹائم میں نے آج اسپینڈ کیا تو مجھے خوشی ہوئی، بہت خوشی ہوئی، سمجھ رہے ہو۔ تو انشاءاللہ آج کے ولاگ کو یہیں پر ہی اینڈ کرتے ہیں، اور میں پھر ملتا ہوں آپ سے ایک نیکسٹ ولاگ میں، ایک خوبصورت ولاگ میں۔ جب تک کے لیے تھینک یو سو مچ۔ آپ اپنا خیال رکھیں، اپنوں کا خیال رکھیں۔ جزاکم اللہ خیر جزا۔ اللہ حافظ۔